الله وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا المن والإحسان، يا من ناصر ذا الكرنين على الملوك الجبابرة. الله حسين دے آخری سجدے دا واسطے، اللہ مظلوم دی رات بھری داڑی دا واسطے سارا پرسا منظور تے مقبول فرما، آمین چا گزارے. یا اللہ یا آستان عالی ابو تا قیام قائم آل محمد آباد فرما، یا اللہ خانواد محترم دے جمیع مرحومین مرحومات دی مغفرت فرما، پھر عبداللہ شادی درجات بلند فرما، پھر محمد شادی ریاض سین دے فیاض سین دے جڑے جڑے مخادیم میں دنیا تے زرگن، اللہ انہاں دے درجات بلند فرما، اللہ تعالی مرحومین دی مغفرت فرماوے. ایک دفعہ مل کے بابا دے بلند صلوات پڑھو. آمین. بھائی یار میں تو وقت میں دعا مانگو نہیں بھی آوے سامنے آوے مہربانی ہوتی میں سامنے آ جاؤ تو احسان ہوتی بابا احسان ہوتی احسان ہوتی کیا بات کیا بات بہت پرانا خادمہ حسین کا تھوڑا وطنی دعا گوا ذرا توجہ کرے تو یاد حسین حضرت سجاد ایک فرمان سنا حضرت سید ساجدین زین العابدین زین العابدین دا معنی جائیں جائیں میری اللہ دی عبادت کی تھی نا ہر عابد زینت حسین دا پت سجاد بچے بلائے بلائے جاتا تھا بڑی مہربانی جائیں جائیں میری اللہ دی عبادت کی تھی نا ہر عابد زینت حسین دا پت سجاد جوار خان یہ مل دے کہ قیامت علی توحید دے بعد اسی آئینہ آئینہ زین العابدین میری پیشی پیش تھی وے زین العابدین آدم پیش تھی سی آواز اسی بے شک آدم تا میری عبادت کے لیے میں ہوں کسلے جرا تمہاری عبادت دے دینا تھے ذرا بتلے سا میں ذرا نو آسی تھی کہ نو تا میری عبادت کے لیے لیکن میں ہوں کسلے جرا تمہاری عبادت دے دینا تھے آخر چیئے اور رات رومر والا امام جن دی زندگی کو شام نے مار بکایا جب نے دربار توحید پیش تھی سرا جوانی مارے ہوں نے توحید کی آواز اسی انت زین العابدین حقا میں خدا گواہی پیا دینا حسین دا پت تو تمام عابدین دینا تھا سمجھ آدی بھی آگے حضرت ایک فرمان سناونا چاہنا فرمان تھا ادھر کوڑا جاتے توجہ را سے بات فرمے دو فرمے دن سادے منہ نہ لے چھی پورے عادتا نہیں ہونے چاہتے جو وہ عادتا نہ سا کو پسندن نہ سادے اللہ کو پسندن گھبرا گیا تو میں پاس اگر رضا توجہ کرو پوچھا کیا کہنا کہنا فرمائیں پہلی بری عادت ہے سارے منع رہے کو بخیل نہیں ہونا چاہیے جو بخیلہ نال سارا کوئی بات سارا بخیل پوچھا کیا بات ہوں رضا سید رضا توجہ کرائے میں نے تواری چاہتا پرانا مدا خانہ بخیل کون ہے فرمائیں دن آپ کھاوے تے دوچھے کو نہ کھواوے وہ قسم جب آگے نو سنگ پر کوئی بخیل کا نہیں مطلب اللہ میرے خلافت وجہ دے وہ بخیل کا نے اچھا دستہ ہے لائیں دا جاؤ ہاں توجہ کریں تو سائیں بلو ہو جا رہا ہی بلو ہو جا اللہ پاپی لے بے توجہ کر آئے ہاں بخیل کنے اچھا دستہ ہے لائیں دا پوچھا کہ معصوم کنے لائیں کے گوا دن جنا فرمینن نہ آپ کھاوے تے نہ دوجہ کو کھاوا خانا دو کھاوے بیٹھے تھا توجہ کر آئے لائیں اچھا بخیل کے مقابلے کے سخی پوچھا گیا معصوم کنے سخی کہیں کو آدن فرمینن آپ کی کھاوی تے دوجہ کو کھواوا وی نیجل بلاغج علی فرمینن انسان اگر دنیا ایک سرداری کرنی تا سخی مانے آکو یا علی مدد آکو توجہ کرو علی دا فرمانے نیجل بلاغج اگر دنیا ایک سرداری کرنی تا سخی مانے
سخی کنے اچھا درجہ ہے کریم دا. پوچھا گیا کریم کے گوادن فرمیندن آپ نہ کھاوے تے دوجہ کو کھواوے اوہے کریم. وہ جس مذہب تے ثابت قدم رہے وہابی ہیں آپ نے مذہب تے ثابت قدم رہے بریلوی ہیں آپ نے مذہب تے ثابت قدم رہے لیکن یقین کر پوری اللہ دی مخلوق کریم خاندان صرف آل محمد آل محمد مہربانی آل محمد جڑے خود نہیں کھاندے تے دوجہ کو کھوے نہیں. بچے تو اگر میں توری پتہ آتی پیت ان سے دنہ لکھا ہے توجہ کرائے. ایک دفعہ شہزادی ایک کونائن ام الحسنائن امیر المومنین تو انار دا سوال کی دا انار دی خواہش دا اجار فرمائے حضرت کہے بڑی مشقت نال ہے انار حاصل کے دنوں غلام صاحب نے نیدنا کری واسی اپنی خاندان دا توجہ کرے کچھ میں بندے ہوں توجہ کرائے کہتے ہوئے داڑی مناور دیتا چھوٹی دے چھوٹیاں کرے جاتی جیو مردی ابھی منا تھا توجہ کرائے توجہ کرائے توجہ کرائے جاتا سر پوری توجہ کرائے حضرت نے مشکل نال ہے انار حاصل کے ساتھ ان انار چیان دن رستے تھے بیمار طلب دا ہن اسا جو کوئی ہوے آ گھاخری یا بلوچ میں یا کوئی ہوے تو صحیح بیٹھے تو نے تے دو میل پرے ونجو لیکن کائنات قربان کر سنا علی دی سخاوت ہوں بیمار کو ادر کیوں کیوں پہ طرف سے آخری میں بیمار ہاں میں کو حکیم میں دسے جو کچھ انار دے دانے مل ونجن میں ٹھیک جو انار کو اتھو آج چا کرے دا آدھی بیمار کو کھمے نا آدھ مخدومہ کونائن دی خدمت پیش کرے سا اد انار دے دانے جنے کھوا چکنا فرمیندن ہن ٹھیک ہیں ادی اتنی انار دے دانے بے مج ونجن تے میں بالکل ٹھیک تھی ویسا خان صاحب ادا فرمیندن میں نہیں چاہندا کوئی سائل میرے دروازے تو خالی وال ونجے سنے بیٹھے توجہ کرو بکی انار دے دانے بھی علی ہوں بیمار کھوا چکنا ہن گھراں سچے نے آنن کہ مخدومہ کونائن دا آخری اور پہلا سوال انار میں حاصل کی تا میں تا بیمار کو کھوائی میں نہ پر میں نے جنا میں گھر آیا کیا دیکھا سائن کے سامنے تبا کے تبا کے جنا انار رکھے ہو نہ انار رکھے بڑی مہربانی بڑی مہربانی بڑی مہربانی حیدری نہ انار رکھے ہو جنا نہ انار دیکھے نا حضرت نے قرآن کی آیت پڑھی کہ رب دے من جا بالحسنت فالہو عشر امثالہا رب دے جنہ میرے نات ہیک نیکی کرے دی ہیک دے بدلے میں نہ عطا کرے تھا نہ عطا کرے تھا بلکل جنہ دے شابت اسی ایک لگتا تھا میں کو پڑھنے میں پڑھتا تھا گوڑا آتا نہیں لگا نا وہ جنہ دنے دے نو کریں دیئے یہ افضل خاندان ہے اگر سنو جنہ ہی خاندان کو آپ جیا سمجھیں دے تو ہم حرام دے تو ہم حرام دے سمجھا نہیں پیو ہے نا گھبرا آگے ہوتا میں پاس جاکر نظرہ توجہ کرنے آپ رہتا ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری بابا دے بلد دوجی بری آدھا فرمیندن سارے منع لکو بے مومن دا گلہ نہیں کرنا چاہیے اس سیٹ پر کوئی نہیں کریں نظرہ توجہ کرائے حضرت بالو لے آکر ساکی میں گھٹا پہنے ہیں عالم پسندے بات ہوئے سائندہ حکم جو گھٹے گھٹے ہوئے تھے نیاز سوڑی رہے گھبرا توجہ کرائے توجہ کرائے حضرت بالو لے آکر اکثر قبرستان جوانے کہیں پوچھا بالو لے ہر وقت قبرستان جویٹھا رانی تے کچھ شہر کڑھائی نہیں سے جیتا فرمیدن شہر لے جویٹھائی آنے بنما شہر کیا بن کر رہا جو چاہیے جی ہم سائے آنے کو لیوں جو نہ ہیک بیدہ گلہ کریں دن نہ کریں آپ سے چل لڑتے آپ کو تو کیا باقی سنا ہوا چاہ حضرت بالو لے حارون کا دربار خالی ہے مشیر وزیر انتظار اج بیٹھے ہیں ممبر خالی ہے مردو خاص حضرت توجہ کرائے حضرت بالو جو آنے جو تخت تھے بہر ہیں ہیک بیٹھا حارون دا چمچہ چمچہ جاندی ہو سارے سیس پورے کہیں گھبرا سا نہیں کر گئے ان چمچے نے حضرت کو پانچ چابک مارے توجہ کریں جا رہے ہوتا ہے ان حضرت زمین سے باہر ہی ان کے روندے پہ آگے حارون پوچھے کیوں بیٹھا روندے آگے دیکھ والے طاقت تے بیٹھے ہی واسطے
پھر تہاڈے سپاہی کو پج چابک مارے ہارون آدھے نہ کرے بہلول غلطی نہ بیا آئی تخت تے نہ کھاویں آ چابک ہن کیوں رو دی آدھے وہ میں اپنی خاطر نہیں رو رہی میں تیری خاطر رو رہی یعنی میری خاطر کیویں آدھے تخت یہاں جی گندی جائے میں جو تے ایک منٹ بیٹھا میں کو پانچ چابک لگن پتہ نہیں تیرے نال کیا گزر سی توجہ توجہ میں وے تیرے کملے توجہ کرائے پتہ نہیں تیرے ایک جارے بیٹھے قبرستان کہ ہارون دا ہے کہ سپاہی چمکا شاہی دستر خان جو کھانا چاہے آدھے بہلول شاہی دستر خان دا کھانا ہے کہا دل دا ان کی طرح دا دعا کو ہے کہ یہ کھا آدھے جلدی کر ایک کھانا کچھے کچھا ساتھ وہ ادن کملائیں شاہی دستر خان دا کھانا چاہتی کچھے کچھا سکتا آدھے وہ زیادہ نہ آلا اگر کچھے کو پتہ لگ ہو جائے کہ دشمن علی دا کھانا دا کچھے کا ادھا کھا سے ایک مومن کو بے مومن دا گلہ نہیں کرنا چاہیے غیبت نہیں کرنی چاہیے گھبراتا نہیں ہو گئے نا غیبت نہیں کرنی چاہیے گلہ نہیں کرنا چاہیے بلا سارے علاقے دا رواج کرنے میں پورا پاکستان پھرتا بعض لوگ سمپون تو بلا کہیں کو آکھا چپ سے کو جو بے فلانے کو مندی کر دیں تو تنی بے آگے فلانے دا گلہ کر کوئی جو جب پوچھے جا وہ میاں کیا بیٹھا کر دیا کہ میں دا گلہ نہیں بیٹھا کرے گا کائنات قربان کال سروان رضا دے فرمان تو فرمینن غیبت کرنے والا سننے والا دونوں برابر کے شریک ہیں غلام ہیں سمجھ گیا گھبرا گئے ہو توجہ کرائے غیبت اچھا بھی ہے کہ اسلام مکمل کرتا ہے کہیں دا گلہ نہیں کر سکتے لیکن تین آدمی دا گلہ جائے دے عالم کو پوچھ کے جائے تو میرے کو عالم دین سارا دیگر اللہ بھائے گھبرا دا نہیں ہوئے کہنا سارا توجہ کرائے پہلا کون جرا مولن بالفسق جرا علل اعلان فسق و فجور کریں دے نہ خدا دا در نہ نبی دا در نہ معاشرے دا در جتھا بانا مومن گھبرا دا نہیں ہوئے کہنا او دا گلہ ہی جائے دے دوجا الحاکم الجائر او بادشاہ جرا رعیت ظلم کرے روز پٹرول مہنگا کر دے وے ڈیزل تھا نہیں دے کہ تو آپ کو پتا کہیں سا کو پتا کر دے او دی او دا گلہ ہی جائے دے تے تری جا کون او کہ مسلمان دا لشکر پہ ونجے جہاد تے تے او گھر بہ رہے نا ہون دی ہیبت جائے دے ہون دا گلہ ہی جائے دے غلام حضرت نے دنہ کری غلام سروارا او میں دا جڑا عام مسلمان دا لشکر چھوڑ کے گھر بہے او دا تا او دی ہیبت جائے دے تے جڑا نبیان دے سلطان دا لشکر چھوڑ کے گھر بہے او دے تی ہیبت نہیں لانت جائے دے لانت جائے دے اللہ ہوا گھبراتا نہیں ہے کہنا اور سارے آتا سنا بلدہ کرنا سو سو قلبے کو تیجی بری عادت فرمیدن سارے منع را لیکن چون خور نہیں ہونا چاہیے میری سنی مخدوم اللہ حسین جی اللہ حیات کرے کوئی اللہ شفا آمین چاکو اللہ کو شفا دے اچھا او جی سنی تے کہیں بے مخدوم توارے پاس ایتا چون خور ہے کہنا میرے نال آپ سے تیجا میں پہلا محرم کوڑی جی پڑھے ہم خادر کرتے تیہ ایک آدمی آج شام کو چاہ پیدا علام صلی اللہ میرے درے تھے تیہ سویرے کلو مرہون کنے پوچھ لینا ایک جارے کلو صاحب کنے گیا کہتی گھاگری بیٹھا دی تیہ چل جایا کار تو اسے کوڑی جی محرم تو میں پڑھنے کلو صاحب ہی نراسی کہ میں کنے آگیا تھا کہ کلو صاحب کہتا ہے کل دبالے میں نے مقابلے کیا پڑتی میں پھوکے دیوں یقین کرائے ایک مہینہ نہ کلو میں نل بولا نہ میں ہوں دنال بولوں میں تھی رجبی تھے اوچ سب پتہ لگا جو ہے سید شاہ کہیری کی شرارہ تھے سمدے پہ ہو ایک کہیری ہے جب سید بڑے وجہ میں گھبراتا نہیں میں کہنا سید شاہ کہیری ہے کہا سنوے تیرا حق دا کلمہ میں آکھ لے اور آکھ دا راسا جنا سید نہیں تے سید صلیب آوے ہوئی تو ہم حرام دائے اچھا ہے کیا فرمائی لینا جا تو کہا نظرہ کری توجہ کرو بھائی کاکھ دائی چور تے لاکھ دائی چور او جنا سین کو جائیں حق نہیں دیتا اوہی چور ہے جنا آج سید کو خمسری نہیں دا اوہی چور دا پتر ہے توجہ ہے نظرہ آگی ہوئے میری سنی تیب شاہ کو تیب شاہ جی سنیں تے غلام سر رکھتا
ہن میں اتھے سرکار رضا دا فرمان سن لینا، فرمیندے میرے نان محمد دی شریعت چغل خور زانی تو بچا دا، تھکے بیٹھے ہو تو دا کے آگے میں تو جان چھوڑ دینا، ذرا توجہ کرو سارے بال ہیں، میں تیرا پرانا نوکر ہوں۔ عجیب واقع لکھے نعمت اللہ جزائری کہ ایک بادشاہ دا غلام بڑا نیک ہا، متقی ہا، پرہیزگار ہا، لیکن چغل خوری دی عادت ہا، تے عادت وا جیڑی ہوے منظور ہاں او پہ چھوڑی چنگی عادت نماز دی، میں تسا دا خبراتن میں کوئی سچ جاندے میں نماز آ جا، اچھا ایویں زکات خم سے روزہ رکھن اے چنگی عادت ہے نا، ایویں بری عادت ہے سگریٹ ای بری عادت ہے، سا کچھ نوکر جلدی دا کھلا دے میں تے ہندی کی لگ جاندی، اچھا بھائی اوی نیمانی بوٹی گھبراتن ہو گئے نا، غلام نے پیچھا میرے کٹے پردا مونڈ کے آلا اگے کلے ملنگ کے آدے گھوٹ گھوٹ وسی اوچتے بلوٹ، نبی شاہ کہ میں کہے اوچ بلوڑ تا سجدے دی نگری، میں سید بولی سجدے دی نگری اوچ شریفی سجدے دی نگری، اے سادات دی نگری تا بستی راسی مرے تو کیا کھڑا کھڑے نی، اے نبی شاہ پیتی جو نبی گھبرا دل میں کہنا او بڑا اچھا متقی یا پرہیزگار، آج دی تقریر دے بعد ول مسجد پر نہیں ہم رجو کو سمے رکھا، توجہ کرائے توجہ کرائے، لیکن چغل خوری دی عادت ہے، ایک آدمی کو سختی بڑا اوہ کا بادشاہ یو غلام آزاد کرتے میں پڑے پڑھے لکھے لوگ کو تو لائٹ لیٹ سے بھرے جو سمجھائے صحیح غلام آزاد کرنے پڑے اوہ کہ میں غلام تے پڑے نا نوکر تے پڑے نا ہائی چنگا نمازی ہائی روزے داری ہائی سب کو جائی لیکن چغل خور ہائی نہ خیال کرے اوہ کہ بابا علی بن نمیم چغل خوری دا ایدا میرے تے کیا اثر پاؤں نہیں بال کو نہ دیکھ تو میرے طرف میں نہیں آتا تھا توجہ کر اچھا اون کی تا آزاد کرنے پوندن آزاد غلام آزاد کرنے پوندن او ایک مہینہ تا رہا چپ مہینے دے بعد اینا نما سردار اپنی بیگم تے تھیا ناراض او میاں ماں بھاتا میں گھنٹا پڑھتا پیچھے اپنے زاکر کو کہنا میں ذرا توجہ کرا توجہ نہ میں کوئی یاد سین کہنا تے ذرا توجہ کرا توجہ کرا اچھا نما مالک انج اپنی گھر ال تے تھیا ناراض کاوڑے تے میں بیٹھے ہو اے ہوں ولے دی گال کھڑا سنویندا جدا مرد عورت نے تے ناراض تھیندے ہن اج کل کا اطاعت دا نندرا گئے وے اج کل کا اطاعت دا دور ہے نا محترمہ کہے کہ میرے گھر اج میں سین محال ہے جو وننے ضرورت نہیں چکر اج سارے گھر ہوے فیس بک میں منڈو رکھو دے پاکستان زیادہ فیس بک فساد بک اوے دعا کرو ساری قوم دے جوانہ دے ہاتھ قرآن ہوئے نہج البلاغہ ہوئے اللہ فیس بک تو بچاوے بربادیا پیا کرن دے یہ فیس بک غلط پیا دا توجہ کرا او تھیا آزاد ناراض تھیا ایک مہینہ نہ بولا اون کو سختی چاہتا اون دی گھر والی دی وقت عورت دی قوم جڑی ہے نا بھلائیں بھول دی جلدی تو نے کوئی بھلاوے چاہتا پاقیدے جو میدانے جو لگی جانا کرو بہت بہت جگہ او مسلسل چاہتا ہوں آگا بہن جائے کہیں پیر کنے طویز لگے گا طویزی بڑا کم خراب کرنے سارے بات ہوں دا تک کیا ہوا دا میرے طویز لکھان دی برکہ دے جو بس دا رس دا گھر گھنٹے جنا اگڑے تا طویز لکھان دا فیدہ ہی کرنے پر سن دے پہ جو میں طویزی نے مخالف نہیں لیکن جلے طبیعی صحیحن جلے حکمن معصوم جو صحیح بے ہونن صفری عمل وہ اگر کیا طبیعی کرنے اے ہی اسرا رات کو جلے تلا گھر اللہ ستا پہ ہوئے نا وانتے ہو دی داڑی دا وال مون گئے میں دم کرے تھا تو وال نو کر تھی بے دے وات ران مرید تھی بے دے ران مرید والے باتے کہنے ہو توجہ کرائے توجہ کرائے توجہ کرائے پاس آئے نا میں تو کئی بطور دار تھوں گئے ہوں کو منیا کروں کوئی سکھایا سوڑا لکدا چھپدا ہوں دے گھر والے کے نہ کیا کہ میاں رات جاگ تے سمن جو تیری عورت اس طرح چاہتے آسی یا تیرا نک پہ نندرا گئی یا تیرا سر جدا کرے یا تیرا شاید نارے مروامی نے آجو سن توجہ کرایا میں پیسے جے تے نارے کہنی مروے نہ کہیں بھی مدد کریں نہ تو حسین کے صدقے کریں نہ میں کہیں نہیں میں ساری زندگی شرافت آزاد کرنے کے لیے توجہ کرایا ہوں کو منیا کو جاگ تے سمیں او شودا مپ مار تے سوتا او ہائی نہ کملی تے اس طرح چاہتی ہے اون ڈٹھا ہوں دے ہاتھ اس طرح
انہیں تلوار ماری اوندا سر جدا کیتا اوندے بھراویں کو پتہ لگا انہیں اوندا ٹنٹا ٹا چھوڑا ہن ایک ایک چول خور دی چغلی نال 20 سال نو خاندان وچ جنگ لگے رہ گئے اللہ بچاوے آکھو جا آمین صدقہ ہی مجلس پاک دا ہن پجنی پوری عادت نند دن ہویا گی پر میں نے سارے منن والے کو حاسد نہیں ہونا چاہیے نہج البلاغہ علی فرمیندے حاسد جیڑی شے تے حسد کرے سی اللہ ہوں کو ہوں شے کنے محروم کرے سی حاسد آکھنا فنا مومن کو اللہ اولاد علی دا فرمان ہے جڑا علی دے فرمان شک کرے سمجھو تے نطفے شک ہے امیر المومنین دا فرمان ہے کتاب نہج البلاغہ عام کتاب نہیں حاسد جیڑی شے تے حسد کرے سی اللہ ہوں کو ہوں شے کنے محروم رکھے سی رضا فرمائے ان الحسد یا کل الحسنات فرمائے حسد نیکے کو ایویں کھا دے جی میں خشک لکڑی کو بھا جلے دیے سمجھ آئی ہے نا عجیب ہے کہ لکھے نعمت نظر آ رہی ہے اوے کاپڑے پہ چھو تو راگ راگ میں تھر کے نظر تو جو کر یار میں گھن گتا ہوں کو میں اپنا صحیح تو جو کر تے یہ کرے میں نہ پئی خدا کر آوے نا ہاں آ جا چلو چلو سمجھ میں 8 بجے مکان تے بیٹھا ہوں تے فون تو تے جلدی آ تے جلدی آ تے جلدی آ حاضر تھی گیا تے توجہ کرائے میں جی راگ دی تے راج سیٹ پر اللہ عبداللہ شاہ مرحوم دے مغفرت کرے تے مرحوم دی اللہ مغفرت کرے حسد نیک کوئی میں کھانے جے خشک لکڑی کو بھا جاندی ہے او ایک دفعہ سارے آکھو نعرہ حیدری آکھو جا سارے نعرہ حیدری او سارے آکھو جا لبیک یا حسین آکھو جا لبیک یا حسین اگر لبیک یا حسین سلام یا حسین سلام یا نامی دے جی کیڈی گرمی ہے اتوں میں مظفر کر کے شروع تھیاں لئیے تک میں ایک بانی کو آکے وہ میں کہے بادی واتگن حسین دے رادا نہ سارے پلے کا کہتے نہ مولوی دے پلے کا کہتے اسائی ودے بھجن نیا جیسے یہ بارہ کو سجن دیگیاں فل تھی گئے میں منظور خواہ کتھائی نہیں دیتا جو کتھائی ماتا میں جو فرق آیا ہوئے یا کئی مومن دی دا جلوس دے ویلے جلوس اجنا حاضری ہوئے نماز دے ویلے نماز ماتم دے ویلے ماتم ہر شیعہ حسین تیرے اجنان دے بڑے حرمان آج جاوی دے دیئے حسین تیرے اجنان دے بڑے حرمان حسد لے کے ہونی میں کھانتے تھے اگر تو خدا ہوئے تے کو پتہ نہ لگے میں کون ہوں اور تو جو تلے دیکھتے میری داخل کوئی فارقہ منا یار توجہ کر میں سید بس کر نہ پیدا کرنا توجہ کر ان لودا پٹھا وڈا جھوٹ ہے اگر تو خدا ہو یا تے کو پتہ نہ لگا میں کون کون یا کہ میں ابلیس ہاں کہ اعلان کیا میں کو مل وہ اجا ہے اعلان کی دوسرے اعلان کی کو ملن میں دا پر ایک کئی کئی اعلان کی کٹھے تھے ان دے والے کو جے کو میری تقریر کو قتل کر دے توجہ کرائے ہن اسا سوچ سرے نو اگر دوسر پہ آدم نہ ہوتا میں لکھا سجدے کرا آدم نبی کو پوری اللہ دی مخلوق تائیں تے میں کنے کوئی بدتا رہے جنے آ کون کہ جنہ کئی مومن دا مال رزق اولاد دے کے حسد کرے ہو تائیں تے میں کنے بدتا رہے جنہیں ہوا تھا کہ انہیں نہ ہوں کیا اگلی گھاری کیا پڑ گئے ذرا توجہ کرائے ہوں جیوے ذاکر آتے ہیں نا ذرا ٹاپ دا مصر آئے وہ میں ذاکر یہاں کہ میں اوز اگلے جاوے میں کہا کہ غریب شاہ لے جائے میں او صرف پھر ادا کرا جے نام پاکستان نے کہیں کو علامہ بنے نہ نہ کہیں کو مجتہد بنے میرے نزدیک علامہ علامہ ہلی ہے میں مجلسی غلام سرورا ملا مجلسی سرے نہ وہ اتنی احتیاط ہے جوانی ماں نے مدہ بیشی ہے کہ ایک شخص نے میرے مولا حسن کو آکا سلام علیکہ یا امیر المومنین
فرمیندر غلط پہ آ گیا، امیر المومنین کائنات اللہ نے فقط میرے باب علی کو بنایا ہوا ہے، گھبرا تو نہیں گئے نا، ہوں میری ٹاپ کی گال ہے جو توجہ نال کھلو ہوئے تھا بھائی ہسا زیادہ کہنے کو ذاکرہ کو دے کوئی نہ تاجرہ کو دے کوئی نہ کتاب دے نام مباعد ادبیہ مولی نجر الحسنان ہم بڑا لے میں ایک پوچھ گنا ہی لگے او لکھ دے الحسد للعلماء حسد مولوی نندرہ کے وہ مولوی دے نا آکے نا اوے مولوی کو الحسد ہے وہ تیر بیار تسے خیال کرائے من تاخل مائے حقہ دے کی چیل لاکھ بن جائے یا کئی شریف آدھے کی وہ انہا مولوی کو الحسد ہے جنہ کوئی دورے دل نہیں ہو سکیا کہ امیر شام کونے تھے عمران تو جد کونے شعبہ شعبہ سارے امیر شام کون ہے تے عمران دا چند کون ہے ابو سفیان کون ہے تے حضرت عمران کون ہے اوے دنیا کیڑے چلی گئے نیٹ دا دورے اللہ واسطے سوچ تو ابو سفیان کو رضی اللہ تعالی عنہ دین تے حضرت عمران دے اسلام میں شک کرے اللہ واسطے سوچ سرزمین عرب تے دو بچے پالن ابو سفیان دو دی تربیت کی تھی حضرت عمران طیب شاہ جنہ کو ابو سفیان پالے ایک یزید بڑے جو جا معاویہ بڑے جنہ کو حضرت عمران پالے ایک علی بڑے جو جا محمد بڑے محمد بڑے گھبراتا نہیں گئے گئے نا اے لاہور ہے 13-14-15 کئی دفعہ سنا ولادت علی دا جشن منا رہے ہیں وہ ولادت مناو ولادت مناو اے مولود ہیں اے مولود ہیں اے جاہل پتر قوم نال دھوکہ ورے کریں جڑے آدم لم جلد ولم جلد فلان وہ لم جلد ولم جلد اللہ دی ذات ہے ولادت مناو ولادت مناو انہیں ولادت ہوں دیں لیکن اساں کو ولادت نہیں گھبراتا نہیں ہوئے گئے نا تو 13-14-15 رجب کو ولادت امیر المومنین دا جلسہ ہوں دے ہون بھی ہوں دے او بڑے شانے شیعہ ہیں جڑاؤں وقت دا گورنر ہوئے یا وزیر ہوئے ہوں کنے نل صدارت دی دعویٰ میں پردام لاہور تے سارے کملے دل ایمان اللہ سوا دل امدفہ اگر کملہ ہے اللہ واسطے توجہ کرنا تھا وہ جتا پھٹی جا سلطان پیدا تھے وہ غلام سرورا جتا اختر باس ملیا شاہ کے عالم پیدا تھے کملہ دل ہے ترہ توجہ کرائے اوہ قادر پر جکھل پڑا وزیر خوراک نواب کار آباد تے وہ جمعہ ان طیب شاہ دے جو فلانے نیواری ہے تے فلانے نیواری ہے انہیں آکے اب خطبہ صدارت وزیر خوراک ملک قادر پر جکھڑ دیں گے وہ جو اٹھا کوئے میں وزیر خوراک نہیں اصل وزیر خوراک تو علی ابن ابی طالب ہیں بڑی مہربانی بڑی مہربانی اصل وزیر خوراک تو علی ابن ابی طالب ہیں بے دفعہ کوثر ریاضی پہلے جماعت اسلامی تھا پیچھے آیا دوسری پارٹی وزیر ہی بڑھا ان دوران تقریر آ کہ اس علی کا کیا کہنا کہ جس کا حسین جیسا بیٹا تھا میں کو یاد ہی جوش ملی آبادی کی روپائی پڑی گئی کہ اے حسین اب تک غلیب شاہ ہے تیری ہمت کا باپ آندھیوں سے لڑ رہا ہے آج بھی تیرا چراغ تو نے دھو ڈالے جبین ملت بیضا کے داغ تیرے دل کے سامنے لڑنا ہے باطل کا دماغ فخر کا دل میں دریچہ باد کرنا چاہیے جس کا تو مولا اس کو ناد کرنا چاہیے بڑی مہربانی بڑی مہربانی بڑی مہربانی بڑی مہربانی مجمع میں کٹھا پہ گندہ دکھائے میری طرف آن دے پھر سارے آزاد آتا وہ جو کرائے یہ دے بعد حافظ کی فیصل مرحوم تقریر کرنی ہے وہ شیعہ دے خطیب چھوڑ کر زیدی جی خطیب کی تاوے حافظ کی فیصل جی خطیب کی تاوے انہیں کوئی جملہ نہ انہیں اگر کوثر یاد نے بہت اچھا جملہ کہا ہے کہ اس علی کا کیا کہنا کہ جس کا حسین جیسا بیٹا تھا میں یہ کہتا ہوں اس ابو طالب کا کیا کہنا کہ جس کا علی جیسا بیٹا تھا انہیں کال نماز سنا مانا چاہ نند رابط گئے پر تو میں پڑھا ہے نماز خدا دی کہیں نہیں پڑھنی جی میں پڑھ گئے بھیڑ بھیڑ ہوئے میں کو ہی سین دی مخصوصی دی قسم ہے شہزادی ہے کونین دی قسم نراز نہ تھی بھائی جہزاداری مندود کرام نہیں بھی تو نماز پڑھنی پوچھے نماز خدا دی کہیں نہیں پڑھنی او کبلا او انہا او بس بس انہا پڑھنی اچھا سمان
نماز خدا دی کہنی پڑھنی جی میں پڑھ گئے بھیر بھیرا شبیر پڑھی وچ تیرا دے وچ رسیاں آؤں جی ماں وہ جنگ صفین تے بشاہ امیر المومنین لڑتے ہی ودن تے ابن عباس تو گزرے ابن عباس کا نماز کا وقت ہو گئے وہ آج سونا تے کو ہونی نماز یاد فرمین تو میں لڑتا کس واسطے بدا ہمیں تیری دعا دے صدقے بارہ دفعہ کربلا بلا اگر جانی تے جوار خان جو سارے لوگ بیچو ہر کہیں دا نام پہ گندان توجہ دا سارے ادا دار سیانے ہونے اگر داہی دلی اکبر دا بابا آخری نماز نہ پڑھے تو غلام سردار تو دسا حسین نے مقصد کمی آمن رتبے دی کمی آمن نہیں داہی دلی زوال کیتے ابو سمامہ سیدہ بھی بھائی دے اکبر دا بابا دل چاہ دے آخری نماز تیرے پیچھو پڑھ سوا حضرت نے قبضہ تلوار تو بتا چاہ دے فرمائنے تا نماز دا وقت یاد جبائے خدا تے کو نماز نہیں چون کھڑا ہوئے تے اب شاہ جو نبی کے خدا تو گھن میں نے کربلا اجاں تے راس مانی پہ یو جاں میں ہموں منو اجاں تے راس مانی پہ ہون بھی ڈاہمی دلی جیمل زوال تھی جنا ساٹھ افراد سفید ریش ابو سوام سیدہ وید خاندان دا کٹھا تھی میں دے اکبر دے بابا دے ذریع دے بارو حلقہ بات تھی حضر اکبر دے بابا اٹھی نماز پڑھا اٹھی نماز پڑھا انہیں ایک دفعہ سارے آنکھوں چاہ لبائک یا حسین ٹھیک ہے گرمی بڑی پہلی محرم بن لا کے آج اٹھاویں محرم ہے پہلی دا چاند چڑھ دے رومن والے کو بڑی انتظار نہ دیکھیں دے انتظار میں تو دیکھو جا دے سن مخدوم میں اپنے کنٹرول کرے سن پہلی دا چاند چڑھ دے نا رومن والے کو بڑی انتظار ہوں دے چاند چڑھے پہلی دا چاند پہلی ماہ محرم دا جنان فلک پہ چڑھ جاؤں چند کو دیکھ کے چند کیا دے انہا للہ پڑھے پہلی محرم بن لا کے آج اٹھاوی محرم میں کو ہی مخدومہ دی وفات دی قسم ہے ٹھیک ہے تو تھک گئی روزانہ مجلسہ سنے نہیں نمازہ پڑھے نہیں اعمال کیتے نہیں شب عاشور کے اعمال کیتے نہیں یقیناً تو تھک گیا ہوتے لیکن میں کو ہی مخدومہ دی شہادت دی قسم ہے میں کئی تاریخ نہیں پڑھا جو پہلی محرم کا للا کہ 16 ربیع الاول تک علی ددھیاں رات کو سچا ہوں یا نہیں کو سچا ہوں ولا تو روندہ جو ہی تیرے احسان نہیں کئی دفعہ تو انہوں نے کہا مدنی دعا کہاں یہ زیادہ ایک عورت نوجوان پتر مر گیا روزانہ پتر دی قبر تے منتے رو گیا روزانہ ایک لی پتر دی قبر تے روزانہ بھئی میں دیئے تے رستے ویچے مجلس میں ہوں دی مظلوم میں کربلا دی پتر دے جوانیاں محفوظ ہوئے اکبر دی جوانی دے سکتے سنے سوچے آج پتر کو نہیں رو دی آج غریب کو رو دی سارا دی تیب شام بجلے سن دی رہے سن دی رہے آج رہے سید بیٹے توجہ کرائے جو نے مجلس ختم تھے یہ وقت کرا سوچ اس پتر دی قبر تے میں فاتحہ پڑی بنا اور تجھے مائن جو پتر دی قبر تے یہاں میں کیا لکھے سیاہ پھلکی علیہ کسائیں نیجے دا پاسے تھے ہاتھے تے ہی کو وین بھی بکرے لیے ماں قیدہ قیدہ ادھار اللہ عجرکم اللہ عجرکم اللہ عجرکم اللہ ماں قیدہ قیدہ ادھار اللہ اور تجھے میں کسائیں تو بھول کے آئے تیرے پتر دی قبر نہیں ہے میرے پتر دی قبر ہے ہمیں سور دی آواز آنے میں بھولنا نہ لینا تو میرے پتر کو رومن گئی ہمیں میں تیرے پتر کو رومن آئی ہے وہ اندازہ کر ٹھیک ہے تو امیر نہیں قسمیں ہی سائن کی تحاد نہ جواب بار بار قسمہ 45 میل علی دی دھیک نے انہیں 6 گھنٹے انتائے کرائیں 6 گھنٹے 6 گھنٹے بچے اللہ وقت میں جزا ملے چھیک گھنٹے جتائے کرائے چھیک گھنٹے تھکی ہوئی جو ہے ابن زیاد دربار چوب کرتی اللہ دی زمین تے وہاں اور سارے ابن زیاد اللہ دا چکرہ سارے ایک کتے دا پترہ دے من المتنکرہ تو اللہ العرضے کون ہے جلی میری اجازت دے بغیر زمین تے وہاں دی بھائی آپ ہی جل دیا شاپ جی میں جائے ہم نے جل دیا میں دوسرے بہن کا نن ٹائم دیتے کہ توجہ کرائے یہ کون ہے جری میری اجازت بغیر زمین کے باندھی ہوئی ہے
آکھا کہ ظالما علی دی وڈی تھی اے کتے دا پوترا دے کو آکھو اج کوفہ دی شہزادی نے اج میری قائدن بڑ پہ ائی کنی تبال تبال پہ وجے نے اے شاہ سوامہ جانر دا توجہ کرائے این کتے دے پتر نے شہزادی اسی بچہ ترائے دین دا تسا 120 سیدادی ترائے دین دا تسیاں انہیں تسیاں بچوں کو ہاں سب توجہ کری علیحدہ کھڑا ہے سیدادی کو علیحدہ کھڑا ہے تے سپاہیں کو آخر کی تو تسے بچے کھڑے نا انہیں تسیاں بچہ کو دکھا دکھا کے پانی بھی وہ دکھا دکھا کے کھانے کو سیدادیاں کنٹرول کرے سن بچے انتے چھوٹے بچے یقیناً ماما کو آخر پانی مانگ لیو کھانے مانگ لیو علی دی دی پریشان تھی سی اور کائنات کرا عالم غیر معلوم سائن دے جگر تو جنا سائن نہیں کمینے دی سازے سمجھے نا بچا بچے ان کی طرف دیکھ کے آدھی ان صدقہ تعالی ان حرام سازے تو صدقہ حرام سازے تو صدقہ حرام ہے جنا سائن ہے کوئی ایسی گھر میں کہانی اللہ واسطے کنے نے عبادت نہ ذائقہ انہ صدقہ تعالی نہ حرام سارے تے صدقہ حرام ہے جنا بچے گل سنی نا ہر بچہ دوجے بچے کو آ دے نہ دیکھو پانی دی طرف نہ دیکھو کھانے دی طرف تقولو امتنا صدقہ تعالی نہ حرام سائن جو حکم دیتے نہ دیکھو پانی دی طرف نہ دیکھو کھانے دی طرف تبال تبال پہ وجہ نہیں نقال نقلاں پہ کریں مشروبات دے دور ان تو سمجھاوا کیا مشروبات دے دور جاری ہے ابن زیاد لکھے ان دا نوجوان پوترے طاہر روندا کر آدے طاہر ساری خوشی دا دی تو روے آدے تیری خوشی کو میں برباد کرا شلا شاہی نہ رہی میں مجبور تھی تر نا جے آزادار بیٹھے ہو یعنی کئی مجبوری دے اختیار ہو برباد تھی گئے بابا جنہیں این مظلوم دا سار تیری طاقت دی تنوی پاولی ترکن ہے این مظلوم دا اکھی کھلن اہدا ہے جے ملے این مظلوم دی دید بھیڑ دے کھلے والے دے پئیے او بھئی بیوہ تھو کرنا میں بھی بیوہ تھو کرنا اوہیں مل کر رو اج میں علی جا دھیاں جاننا نا جنہیں مخلص بیٹھے ہو تبال تبال پہ بجے نا سبحان اللہ کیا کیا بیٹھے تبال تبال پہ بجے نا نقال نقلاں پہ کریں دن مشروبات دے دور جاری ہے پہلے او کتے دے پترن جے حسین دی لاش دے گھوڑے بجائے فقط بجائے آنے وے حق سن دا سی پوریو فقط بجائے آنے ایسی بے دردی کہ دادا حسین دی لاش بامال کی دیا نے جو یہ پتہ نہ لگتا حسین دے سینے دے ہر جاں گئے دے کر دے ہر جاں گئے انہاں کو انعام دیتے سینے والے طرف نہیں دیکھنا کہ مخلص ہمیں طرف دکھا جاتا تھا انہاں کو انعام دیتے سوال آئے جنہ ابن زیاد کو چھڑی بھنڈ دے اور پردہ بابا یا صحیح سوہ ہمانا دے کنے بھنڈ دے فقط بھنڈ دیا نے جنہ کتے دے پتر دے ہاتھ دے خیزران دی چھڑی گئی ہے نا فضربا علا سنو یہ حسین دے دندان مبارک دے سرکی ترائے دفعہ دور نہ ماری دور نہ ماری اور سید ربے پیو چوتھی دفعہ مارا لگے چھڑی مارا لگے حسین دے دندان مبارک دے جی میں جو ستار دے نمبر دے کریے نا علی اصغر دیما بی بی آدھی دائی پرے ہٹ بن میرے سردار دے سر دی توہین ہو دی پہ دے آئیے اصغر دیما وہ جوانی مانے آکے سردار دے سر چاہتے چمیس آدھی اعلان کیا اے ہو جائے جو کو رسول بو سے جندا جو کو سید بو عجر و کمل اللہ بڑی منظور مجلے تھے بس وہ جو نے شراب دے نشے جو فارغ تھے آدھے آج کو شیعہ نے ہے تیرے قرار آپ نے پیرے دی حالت نے کیا ہوں دا دل جلے آپ میرا دل چلے کہیا کہ کوئی رہے گی یہ کہا کہ اے جو تیری کہے دے چھے ابو عبیدہ دلال سمجھ گئے میرے بچنے ہو میں کیا پڑھنا جانا مختار سکھی ہی کو دربار چپلا ہوں پیرے دی حالت نے کیا ہوں دا دل جل سی تیرا دل چھر سی علاوہ سے سکینہ تامور دے بدترین قید خانے جو حضرت مختار کہے مختار ابن زیاد دربار دے نیڑے آون لگے یا دائی دی کاٹ دے پیچھو کو کہیے اما دعا کر میں اجری مر ونا اما دعا بگ میں اجری مر ونا اما دیکھ تا سی میرا ویر مختار یا دا پیتے میرے سارتے چادر ہی کہنی میرے اجرکم اللہ اجرکم اللہ سلامت ہو سلامت ہو میرے کے عمر ہو جو علی جا دیا جانے اما دعا ماں
میرا ویر مختار یہاں دبے تھے میرے سر تھے چادر ہی کہنے آبادی راج یوں کی تسبیح کو پڑھ کے وقت گزار سے جو نہیں مانے مختار ابن زیاد دے سامنے گٹے کرے ادھے سپاہی آدھے مختار امیر دے سلام دونی بدایا آدھے بکواس نہ کر مالی امیرن سیول حسین میرا امیر در حسین مندور خواہ اصل اے جملہ جلابی حضرت جدا نو ذل حج کو حضرت کو مشکہ بدے نے انہیں کتے نے پتے پہلا بدوں میں جدا دربار چاہتے ہاتھ نہیں پاس بدے ہو گیا اے دربار تے ابن زیاد دا ایک سی بھائی آدھے مسلم امیر تے سلام کیوں نہیں بلایا آدھے بکواس نہ کر مالی امیرن سیول حسین میرا امیر صرف حسین طیب شاہ جی نے مسلم آکے نا میرا امیر حسین ہے بقیہ جو حسین دی ماں کی دا دے شاباش مسلم شاباش مسلم جیتا ہے آج ظالم دے دربار ہے میرے پتر حسین کو امیر سنے دا میرا ہی بات ہے میرا پتر غریب سنی سی تو امیر سنی دا را دے اے ہن نا محرم نے مضمون بھی آج ذاکر کیا پڑے بھی آم امیر دا امیر مسلم دی شادہ امینا امیر مسلم دی شادہ اے دیکھ چاہتے چلو مختار میں تے سلام نے بلایا میری خوشی دا دیئے میں تو خوش مانگ اجے تے بکھ کیا منگا تے جا کو تو کیا منگا اتنی ادھار چار جتنا کل رہا سا میں پہلے تے میں کنن تے توجہ کرائے اتنی ادھار چار جتنا کل رہا سا اے دیکھ کے اجے تے کو ذات توحید دا واسطہ ہے کچھ مانگ تے شاہ جی نے مختار مجبور تھے کیا منگے اس میری کہے چھوڑ دے بچہ تو میں کو لگا میں کو وطن تے بنا دے یہ کو پتہ نہیں جو دنیا برباد ہو جائے آدھے میں سنے اکبر دا بابا مدینے کو چھوڑ کے مکے آیا ہوا یہ میں فوجی تیرے نال ہوں پہ میں مکے بھی نہ اکبر دے بابے دی زیارت کرتے ورلا سا یہ آدھے حضرت بھر مکے میں نہیں یا حسین کو مل نہیں میرے ہوں دے اشارہ اللہ بس میں تورا بدنی دعا ہوں آدھے مکے اگے گیا باتی ویسا ہون مقصد حسین دی زیارت آدھے جب پیر حسین کو ملنا چاہنی تھا میرے دربار تیرا پیر حسین موجود ہے جنہیں یہ آکھے نا میرے دربار تیرا پیر حسین موجود ہے عمر مختار نے ہکے کرسی دیجئے کہاں شروع ہے وہی ظالمہ میں نے مذاق نہ کر میرا مولا ہو گیا کرسی دے نال اکبر ہو گیا وہ نال اکبر دے مرید ہو نال عباس ہو گیا نال قاسم ہو گیا وہ آدھے یقین کر اکبر ہی نال ہے عباس ہی نال ہے قاسم ہی نال ہے آدھے میں کو نہیں نظر دا آدھے دے ہونے دکھے نا بچہ میں سب دیکھیں انہیں ایک سپاہی کو آدھا دیتے کہ تخت دی تلوی پوڑی تے کری سوچا ہے تخت دی تلوی پوڑی تے جڑا تھال ہے جڑے تے ریشمی رمال ہے یہ تھال مختار دے گمہ دکھو تھال رکھے نے زمین تے میں بیٹھے جن نمازی تشوش مالے رمال ہٹائے تھے بچو سر رہے تھے آدھے حسبی اللہ حسبی اللہ اللہ کرے میں بھول دا ہوں اللہ کرے میں غلطی دے ہوں وقت دیکھ جو ابن زیاد اس سر رچھا ہویا ضرور ہے لیکن خون تے ریت چے غلطان کوئی تیرا سپاہی بنے دھو آوے میں سنیان گھنٹا جلے پرانے دادار بیٹھو ایک سپاہی نے حضرت دائی میں سر چاہتے یا دربار جو دائی دے جھنے بھی دی و ظالم دا پترائی سر کوئی میں نہ چاہ جی میں تو چاہی میں نہیں و تو نہ دھو میں بڑے میں امید دھوان جی میں مات ہوئے لیا دا و جوانی محفوظ ہوئی اکبر دے سر کے سر ملے کہ دائی کو گھن گئے زندان دیکھ چونجت مشفیزہ تا تسمہ کھولت ارادہ کس جو دے غریب دے موں تے پانی پاما یا شبیر دے لب اب آدھے اماں او دائی اماں میرے موں تے پانی نہ پا اماں دربار ہے کہ میری بھین تسی کر گئے میرے دیا تسیاں کرنے ان سرائے بہن ذرا توجہ نہ سے مات فرمائے سر کے دھوئی جا رکھنے حضرت مختار دے گا آدھے ایوہ المقتول ہے کچھ تعلیٰ خدا میں کو اللہ واسے دسا تو کونی میرا جگر باہر آدھے آواز ہے یہ ویر مختار یار میں کو سنان میں تیرا پیر حسینہ میں کو سنان میں اکبر دا بابا حسینہ پتھرہ دا دا میں ذمہ دار نہیں جب میرا آواز ہے یہ میں تیرا پیر حسینہ جب مختار کو یقین تھے حسین مارا گئے انہیں ایک سپاہی تو تلوار کھسی ہے
ارادہ کیتا جنگل لیا تے حملہ کرا یا پچھو کڑیاں دا چھنکار ہے آواز اے چاچا مختار جاگنا کر مائی جنگ دا ڈریا ہویا اوے چاچا اے جنگ دے وچ میرے جوان مریض کے لبے پھیری جا چادر اجرب مل اللہ مل کے رہو مل کے رہو اللہ عبداللہ شاہ جان اللہ واسطے روانہ لے آنے پر میری طرف لکھا ہے چاچا مختار جاگنا کر مائی جنگ دا ڈریا ہویا یادِ حسبی اللہ نے کوئی منحوس جاتے چاچا سجدہ نہ کہونے آوازِ یہ چاچا تیرا یتیم بھتریجا سجادہ وہ جلا تھکا بیٹھی اللہ واسے گردمن میری طرف جب میں آوازِ یہ میں تیرا یتیم بھتریجا سجادہ مختار موت ماتم کی تیادے سجاد بابا تیرا مریض جیتے کہہ دی تو ہوئے سجادی شرابی دے دربار جایا کیوں ہے آواز یہ چاچا میں کلا قیل بھی آواز یہ میں صدقے تھی وہاں بیا کہوں نالی آواز یہ چاچا میرے نال پھوپھیاں کہے دن اوہ چاچا میرے نال ایران دی ملکہ کہے دے میرے نال علی دی ودی دھی کہے دے اور میں بڑے مسائے پڑے بارے سید بارے جیدے مخلط بیٹھے جنہ کو نندرے بیٹھے انہ کو چھٹیئے جنہ بعد یہ میرے نال علی دی دھی کہے دے ہوں میرے مختار آدھے سجاد میں کیوے منہ کجائی شرابی دا درباد کجا علی دی دی پردہ دار یا فیدہ دی کاندے پی چھکو کری دی آواز امیر مختار قیدن بھیندہ سلام ہوئی وہ میرا ویر میرا اکبر مار جھوڑنے میری چادر لٹکی دینے آو بھی جا پڑھنے